अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व नबलूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फ़ितनह व इलैना तुरजऊन। पहले हम थोड़ा सा रिवीजन करते हैं लास्ट वीक का, ठीक है, ताकि हमें थोड़ा सा याद दहानी हो जाए कि हमने क्या पढ़ा था। सबसे पहले इस कोर्स का मकसद, यहाँ जमा होने का मकसद क्या है कि हम अपने बच्चों को फितनों से कैसे बचाएं, और इसके लिए हम एक दूसरे को तरीक़े बता सकते हैं, मशवरे दे सकते हैं, उनकी मदद कर सकते हैं, ठीक है, ताकि वो हम सब एक दूसरे की मदद के ज़रिए अपने और दूसरों के बच्चों को फितनों से बचाने की कोशिश कर सकें। दूसरा हमने पढ़ा था कि औलाद का तारुफ, कि औलाद है क्या जिसके लिए आज हम यहाँ जमा हुए हैं, और हमने ये सीखा था कि तमाम नेमतों में सबसे बड़ी नेमत औलाद की नेमत है। हमारा हर गम, हमारी हर खुशी उन्हीं से जुड़ी हुई होती है। वो खुश होते हैं तो हम खुश होते हैं, और अगर वो गमगीन होते हैं तो हम गमगीन होते हैं। थर्ड था हमारा कि हम अपनी औलाद की तरबियत क्यों करें, क्यों उनको फितनों से बचाएं, क्यों हम यहाँ जमा होते हैं, क्यों उनके लिए इतनी एफर्ट करें, राइट। और इसके लिए हमने 5 रीज़न हमने जमा किए थे। सबसे पहला रीज़न था कि हमें उनको आग से बचाना है, इसलिए हम उनकी बेहतरीन तरबियत करना चाहते हैं कि हम उनको आखिरत की आग से महफूज रख सकें। दूसरा रीज़न था कि हमारी दुनिया की बेहतरीन कमाई हमारी औलाद है, कि हम उससे दुनिया में फ़ायदे उठा सकते हैं। तीसरा रीज़न था कि औलाद के ज़रिए हम दर्जात में, आखिरत में जब हम मर जाएंगे तो आखिरत में दर्जात की बुलंदी का सबब औलाद बन सकती है। अगर हम उनकी बेहतरीन तरबियत करें तो उनके ज़रिए आखिरत में हमें बुलंदी नसीब हो सकती है। चौथा रीज़न कि औलाद के बारे में अल्लाह सुब्हाना ताला हमसे सवाल करेंगे कि तुमने इसकी कैसी तरबियत की, इसके साथ क्या मामला किया, तो ये हमसे सवाल होना है। और 5वां रीज़न उनकी तरबियत का वो ये कि हम चाहते हैं कि जन्नत में वो हमारे साथ जाएं, क्योंकि हमने कुरान से आयत पढ़ी थी कि अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं कि हमेशगी के जो बागात होंगे उसमें हमारे साथ सिर्फ वो एंटर हो सकेंगे जो नेक होंगे, औलाद में से वो जाएगी जो नेक होगी। इसका मतलब है कि हमारी नेकियां औलाद के काम नहीं आ सकती, हमें खुद उनको इस काबिल बनाना है कि वो अपनी जन्नतें खुद बनाएं, ठीक है। नेक्स्ट हमने लास्ट वीक पढ़ा था कि आखिर फितना के मीनिंग क्या है, लफ्ज़ फितना क्या है, और इसका सिंपल सा आंसर ये है कि फितना को समझ लें आप, टेस्ट कहा जाता है इंग्लिश में या उर्दू में आजमाइश, ठीक है। और अगर आप देखें टेस्ट जो होता है, सिंपल इजी ट्रांसलेशन, टेस्ट चाहे छोटा हो या बड़ा, होता मुश्किल ही है। इंसान उसमें परेशान ज़रूर होता है कि अच्छा मेरा टेस्ट है, राइट। तो टेस्ट छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी, और नतीजा टेस्ट जब सामने आता है या टेस्ट हम करते हैं तो या तो इंसान पास हो जाता है या फेल हो जाता है। तो बेसिकली फितने का मतलब टेस्ट है, आजमाइशें हैं कि जब वो हमारे सामने आए या हमारे बच्चों के सामने आए तो हम पास हो सकते हैं उसमें, या उसमें से गुजर के फेल हो सकते हैं। और हम यहाँ ये सीखने आए कि जब फितने और आजमाइश हमारे सामने आए तो अल्लाह सुब्हाना ताला हमें और हमारी औलाद को उसमें पास करा दे, आमीन।
فتنے کے متعلق ہم نے لاسٹ ویک بہت ساری حدیث پڑھی تھی، لیکن اس وقت میں یہاں 5 حدیث کو دوبارہ ریپیٹ کروں گی۔ نمبر 1 حدیث جو تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے آخری دور میں ایسے فتنے آئیں گے جو بارش کے قطروں کی طرح ہوں گے جو گھروں میں برستی ہے۔ انسانوں کا یہ حال ہوگا کہ وہ قبر میں ایک مردے کو دیکھ کر کہے گا کہ کاش میں بھی مر چکا ہوتا اور اس کی جگہ ہوتا۔ دین پر چلنا اتنا دشوار کر دیا جائے گا جیسے کسی کے ہاتھ میں جلتا ہوا انگارہ رکھ دیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور جگہ فرمایا کہ دنیا میں صرف آزمائشیں اور فتنے ہی باقی رہ جائیں گے اور ہر آنے والا دور پچھلے دور سے خراب ہوگا۔ اب یہاں پہ سوچنے کی بات ہے کہ آخر اتنے فتنے فساد کیوں دنیا میں برپا ہوئے؟ یہی ہمارا آج کا ٹاپک ہے نا، کہ کیا وجہ ہوئی کہ اتنے فتنے بڑھ گئے اور بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ آج ہر شخص پریشان ہے کہ اولاد کو ہم سنبھالنا بھی چاہیں تو سنبھالنا بہت مشکل ہو رہا ہے۔ ہر گھر میں فتنے، ہر شخص ڈپریشن میں مبتلا ہے۔ اور آخر کیوں ایسا ہو رہا ہے کہ دین پہ چلنا، اس پہ عمل کرنا، قرآن کے مطابق زندگی گزارنا بہت مشکل لگنے لگا ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں تو یہ جو حدیث ہے کہ ہر آنے والا دور پچھلے دور سے خراب ہوگا، آپ دیکھیں کس قدر صحیح ثابت ہو رہی ہے نا اس دور کے لیے۔ کیونکہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ جو ہماری دادی ہوا کرتی تھی نا، وہ ہمیں دیکھ کے کہا کرتی تھی کہ ہمارا دور تو بہت اچھا ہوا کرتا تھا۔ پتہ نہیں ہم میں کیا دیکھتی ہوں گی، ہم اچھلتے کودتے، ہمیں تو لگتا تھا ہم بہت مزے کی لائف گزار رہے ہیں، بہت فن ہے، رائٹ؟ لیکن بس دیکھ کے کہتی تھی وہ ہمارا دور تو بہت اچھا ہوا کرتا تھا۔ دیکھتی ہوں گی کہ ٹی وی لگے ہوئے ہیں، کیمرے ہاتھوں میں ہیں، فیشن ہو رہا ہے، کچھ نہ کچھ تو نوٹ کرتی ہوں گی نا۔ اور کتنا معصوم ہوتے تھے پھر بھی ہم۔ اور آپ دیکھو کہ آج ہم اپنے بچوں سے کہتے ہیں کہ ہمارا دور تو بہت اچھا ہوا کرتا تھا، ہم تو بہت معصوم ہوا کرتے تھے۔ اور اب آپ سوچنے کی بات ہے نا کہ اگر ہر شخص اپنے دور کے لیے یہی کہہ رہا ہے تو ان کی اولاد کا دور پھر آخر کیسا دور ہوگا؟ تو یہاں آج کا ٹاپک کہ آخر یہ دور، ایک دور دوسرے دور سے کیوں اتنا خراب ہوتا چلا جا رہا ہے، کیوں اتنے فتنے بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورۃ الروم آیت نمبر 30 میں فرماتے ہیں، میں ترجمہ پڑھتی ہوں اس کا۔ اللہ کی فطرت اختیار کرو جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا ہے۔ اللہ کی تخلیق میں تبدیلی نہیں ہو سکتی، یہی سیدھا دین ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو فطرت پر پیدا کیا ہے، فطرت اسلام۔ اللہ نے انسان کے معبود کی ضرورت کو ڈال دیا ہے۔ انسان معبود کے بغیر رہ نہیں سکتا۔ اس کی فطرت میں ہے کہ وہ کسی کو چاہے، کسی کے گرد اپنے دن رات گزارے، کسی چیز کو اپنا سینٹرل، اپنا مرکز بنائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے
ہر شخص کے اندر یہ خواہش رکھ دی ہے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم کو اس دنیا میں لانے سے پہلے ایک عہد لیا، جسے عہد الس کہتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر ایک کو اپنے سامنے رکھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر ایک پہ اپنا آپ ظاہر کیا اور پھر پوچھا کہ مجھے بتاؤ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اور ہر بندے نے اس وقت، آپ کو پتا ہے کیا کہا؟ بلا بلا، صرف ایک ورڈ، اور اس کا مطلب ہوتا ہے بے شک۔ کیوں نہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ ہی تو ہمارے رب ہیں۔ اس بے شک کا مطلب ہے نو ڈاؤٹ۔ اور وہ عہد انسان کے اندر رچ بس گیا ہے، وہ اس عہد سے، اس اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جو وہ اقرار کر چکا ہے، وہ اس سے نکل نہیں پاتا۔ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ڈھونڈتا رہتا ہے، اس کو اس معبود کی تلاش رہتی ہے، اس کی روح بے قرار رہتی ہے۔ اور جیسا کہ ہم نے لاسٹ ویک بھی پڑھا کہ حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر ایک کو دین فطرت پر ہی پیدا کیا ہے۔ یہ ماں باپ ہوتے ہیں جو اس کو یہود اور نصارہ بنا دیتے ہیں، تو اللہ نے تو ہر ایک کے اندر اپنی پہچان ڈال کے اسے دنیا میں بھیجا، لیکن ہماری مرضی ہوتی ہے کہ ہم اس کو کیا بنائیں۔ ایک لمحے کو سوچیں، یاد کریں کہ جب ہمارے بچے پیدا ہوئے تھے، کیا ہم ان کو پہلے دیکھ کے سوچتے ہیں؟ سب سے پہلی خواہش ہمارے دل میں کیا آتی ہے؟ مجھے ان کو بڑا آدمی بنانا ہے، مجھے ان کو ڈاکٹر انجینئر بنانا ہے۔ ہم ان کو دنیا کے لحاظ سے بلندیوں پہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ پہلی خواہش جو ہمارے دل میں آتی ہے، ہمیں انہیں انجینئر، ڈاکٹر، بزنس مین، لائر، بہت بڑا آدمی بناؤں گی۔ اور اگر آپ دیکھیں تو بچپن سے دعائیں بھی یہی ملی، اللہ تمہیں بڑا آدمی بنائے۔ کتنے لوگوں نے اپنے بچوں کی پیدائش پہ یہ خواہش رکھی کہ مجھے ان کو مومن بنانا ہے۔ مسلمان تو ہم پیدا ہوتے ہیں، لیکن ہم کو مومن بن کے دکھانا ہوتا ہے۔ ہمیں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پروف کر کے دکھانا ہوتا ہے کہ میں مسلمان تو ہوں، لیکن اب میں پروف کر کے دکھاؤں گی۔ کتنے ہم ماں باپ اس بات کی خواہش کرتے ہیں کہ میں اپنے بچے کو بہترین مسلمان، پکا مومن بناؤں گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کے اندر 3 طرح کی خواہشات رکھی ہیں۔ ایک ہوتی ہے نفسانی خواہش، ایک ہوتی ہے جسمانی خواہش، اور ایک ہوتی ہے روحانی خواہش۔ انسان اپنی نفسانی خواہشات کو، اپنی نفس کی خواہش جو اس کی نفس طلب کرتی ہے، وہ شادی کے ذریعے پوری کرتا ہے، کیونکہ اس کی نفس میں یہ خواہش ڈال دی گئی ہے۔ جسمانی خواہش وہ اپنی بھوک مٹا کے کرتا ہے، کہ اس کا جسم طلب کرتا ہے، اسے بھوک لگتی ہے، اسے پیاس لگتی ہے، وہ کھانا کھاتا ہے، وہ پانی پیتا ہے۔ لیکن جو روح کی خواہش ہے، وہ صرف اللہ سبحانہ تعالی کے گرد گھوم کے اس کو پا کر ہی وہ سکون میں جا سکتا ہے۔ اللہ سے کنیکٹ ہوئے بغیر اس کی روح کو کبھی سکون ہی نہیں مل سکتا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، اسی آیت کو آپ غور سے دیکھیں، لا تبدیل لخلق اللہ، تم بدل ہی نہیں سکتے۔ تمہاری مٹی کے اندر یہ چاہت ڈال دی گئی ہے کہ تم مجھے پوجو، تم میری عبادت کرو، تم مجھے اپنا سینٹرل پوائنٹ بناؤ، تم میرے گرد گھومو۔ اور جب ہم ماں باپ
اپنی اولاد کو خدا سے نہیں جوڑ پاتے تو وہ اس کی جو روح ہوتی ہے وہ پیاسی، جیسے ایک پیاسی روح نہیں ہوتی، اس طرح وہ ہر جگہ پھرتی رہتی ہے. کبھی وہ عورت میں اپنی خواہش پوری کرنے کی کوشش کرتی ہے، کبھی شراب میں، کبھی جوئے میں، کبھی کلبز میں، کبھی گانے سن کے، کبھی پوری پوری رات موویز دیکھ کے، کہ کسی طرح اس کی روح کو سکون مل جائے، وہ اطمینان میں چلی جائے. معبود کی خواہش اس کو بکھیر کے رکھ دیتی ہے. ہر طرف وہ خدا کو تلاش کرتا رہتا ہے، ہر چیز میں معبود کو ڈھونڈتا رہتا ہے، اور اسی وجہ سے کسی نہ کسی ایک چیز کو وہ اپنا معبود بنا ہی لیتا ہے، چاہے وہ دولت ہے یا وہ عورت ہو یا وہ کوئی گانے ہیں یا وہ موویز ہیں. کسی نہ کسی ایک چیز کو وہ اپنا مشغلہ بنا کے اور اس میں سکون حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں ہی فرماتے ہیں نا کہ by the remembrance of Allah do hearts find peace. کیسے؟ اللہ کی یاد کے بغیر تو تمہیں سکون مل ہی نہیں سکتا. تو اللہ کی یاد انسان کو صرف سکون دے سکتی ہے. صرف اللہ سے جڑ کے انسان فتنوں سے محفوظ رہ سکتا ہے اور سکون میں آ سکتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو سکون کی دوا تھی نا، یہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں کو دی تھی. یہ قرآن تو ہمارے پاس تھا، اللہ کی پہچان تو ہمیں تھی، یہ کام تو ہمیں کرنا تھا نا. لیکن ہوا یہ کہ ہم خود بیمار ہو گئے. ہم کیا بھلا کسی کو دوا دیتے اور کسی کا علاج کرتے، ہم تو خود بیماریوں کا شکار ہو گئے. کتنے فتنے، کتنی بیماریاں جو ہمیں خود لگ گئیں. آپ دیکھیں ایک حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان جو ہے وہ دنیا کمانے کے لیے اپنا دین بیچ دے گا. حدیث کا مفہوم ہے کہ فتنے اندھیری رات کی مانند ہوں گے. فتنے اندھیری رات کی مانند ہوں گے. سوری، اس کی حدیث چینج کر دوں. یس جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فتنے اندھیری رات کی مانند ہوں گے، یعنی اندھیری رات کیا ہوتی ہے کہ انسان کو احساس ہی نہیں ہوتا، انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا وہ کہاں جا رہا ہے، راستہ صحیح ہے یا غلط ہے، بس چلتا چلا جاتا ہے. اتنے فتنے ہوں گے کہ انسان یہ چیز بھول جائے گا کہ وہ صحیح جا رہا ہے یا غلط. اور انسان کا یہ حال ہوگا اس اندھیری رات میں، یعنی اتنے فتنے جب ہوں گے، انسان کا یہ حال ہوگا کہ جب وہ صبح اٹھا کرے گا تو ایمان کی حالت میں ہوا کرے گا، لیکن شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. یا جب شام ہوگی تو ایمان پر ہی ہوگا، لیکن پھر شام ہوتے ہوتے، صبح ہوتے ہوتے کافر ہو جایا کرے گا. یعنی اپنا ایمان، اپنا دین، اللہ کی مرضی کو چند خوشیوں کے خاطر بیچ دیا کرے گا، چند پیسوں کی خاطر، یا لوگوں کی ڈر کی وجہ سے، یا لوگ اپریشیٹ کرنے کی وجہ سے، چند خوشیوں کے لیے اپنے دین کا انسان سودا کر دیا کرے گا. اور یہ مسلمانوں کے لیے ہے حدیث کہ مسلمان، جو ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، کہ تم اپنے دین کا سودا کر دیا کرو گے، بیچ دیا کرو گے، صرف اس لیے کہ تمہیں کچھ فائدے حاصل ہو جائیں، کبھی رشوت لے کے، کبھی سود کھا کر، کبھی جو ہے وہ بےمانی کر کے. آپ دیکھیں کہ آج ہم سب اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں،
ہم سب کہتے ہیں کہ ہم قرآن پڑھنے والے لوگ ہیں. تو مجھے اس پہ جو حدیث یاد آ رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک واقعے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ اس وقت ہوگا کہ جب علم اٹھ جائے گا. تو صحابہ میں سے ایک صحابہ جن کا نام زیاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا، کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھلا علم کیسے اٹھے گا جبکہ ہم اپنے بیٹوں کو اور وہ اپنے بچوں کو، ان کی بیویاں، ان کی بیٹیاں، ہم سب ایک دوسرے کو قرآن پڑھاتے ہیں، رائٹ؟ اور یہ سلسلہ تو قیامت تک چلتا رہے گا. کتنی معصوم بات تھی نا واقعی. ان کا دین ہی اتنا پکا تھا، ان کا ایمان اتنا مضبوط تھا، وہ سوچ ہی نہیں سکتے تھے کہ علم، یہ دین کبھی ختم ہونے لگے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے کہا زیاد تیری ماں تجھے روئے، میں تو تجھے مدینہ کا سب سے عقل مند شخص سمجھتا تھا. پیار کی بھی ڈانٹ ہے اور اظہار بھی اس بات کا کہ تم اتنی سی بات نہیں سمجھ پائے. کیسے سمجھتے وہ تو سوچ ہی نہیں سکتے تھے کہ مسلمان بھی کبھی بدل سکتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان سے کیا یہود اور نصارہ تورات اور انجیل نہیں پڑھتے تھے؟ مگر اس سے ان کو کوئی فائدہ نہیں ملا. یعنی یہود اور نصارہ بھی تو اپنی کتابیں پڑھتے تھے جو پیغمبر لے کر آئے تھے، جس میں احکامات تھے، مگر ان کا عمل بالکل زیرو. صرف وہ اس کو ریڈ کیا کرتے تھے. دیکھیں کتنی یہ حدیث صحیح آج ہمارے دور کی عکاسی کر رہی ہے نا مسلمانوں کی. آج ہم اپنی حالتیں دیکھیں، جب کسی سے آپ بات کرو نا تو ہر کوئی آپ کو یہ بتاتا ہے الحمدللہ ایٹ لیسٹ بہت اچھی بات ہے کہ نہیں ہمارے بچے ماشاءاللہ ناصرہ پڑھتے ہیں، آن لائن قرآن پڑھتے ہیں، ہر روز ان کو ہفتے میں 3 دفعہ ان کو قاری صاحب قرآن پڑھاتے ہیں. سب قرآن پڑھے ہیں الحمدللہ. الحمدللہ اللہ کا ایک بہت بڑا احسان ہے یہ واقعی کہ ایٹ لیسٹ ہم اپنے بچوں کو ابھی تک ناصرہ پڑھاتے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ کتنی قرآن خوانیاں ہیں جو ہم خواتین سال میں پتہ نہیں کتنی دفعہ اٹینڈ کرتی ہیں. کبھی کسی کی موت پر، کسی کی برسی پر، یا کسی کی شادی ہونے سے پہلے، یا ایسی گھر میں کتنی سارے قرآن ختم کیے جاتے ہیں. ہر عورت وہاں بیٹھ کے قرآن پڑھ رہی ہوتی ہے. تو قرآن تو واقعی ہمارے یہاں پڑھا جاتا ہے. اور پھر کتنی ہی حافظ قرآن ہمارے گھروں میں یا ہمارے خاندانوں میں تو ہوتے ہی ہیں، اور ہم بڑے پراؤڈلی اس کا ذکر بھی کرتے ہیں، اور الحمدللہ بہت اچھی بات بھی ہے. ہمارے دادا حافظ قرآن تھے، ہمارے نانا حافظ قرآن تھے، میرے بچے حافظ قرآن ہیں، میرے خاندان میں اتنے حافظ قرآن ہیں. لیکن آپ دیکھیں جب عمل کی باری آتی ہے تو ہم سب یہود اور نصارہ ہی کی طرح ہو چکے ہیں. عمل میں زیرو. صرف قرآن پڑھتے ہیں. جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا نا، کیا ان کا اس کو پڑھنا اپنی کتاب کو کچھ فائدہ دیا ان کو؟ آپ دیکھیں کیا قرآن میں یہ نہیں لکھا کہ غرور، تکبر، دھوکہ، سود سب بری چیزیں، سب غلط ہیں؟ کیا قرآن میں فحاشی، بے حیائی کو برا نہیں کہا گیا؟ کیا قرآن میں فضول خرچی کو، فضول خرچ لوگوں کو شیطان کا بھائی نہیں کہا گیا؟ آپ دیکھیں کیا قرآن میں ماں باپ کا ادب نہیں سکھایا گیا؟ کیا قرآن میں عورت کی حدود اس کے لباس کے متعلق نہیں بتا دیا گیا؟ کیا چیز ہے، کیا حکم ہے جو قرآن میں نہیں ہے؟ اور کس چیز پہ آج ہم عمل کرتے ہیں؟ ہمارے یہاں تو حالت یہ ہے
वैसे तो अमेरिका हो या पाकिस्तान हो या कोई भी दुनिया की कंट्री हो, मुसलमानों का हाल सिर्फ तकरीबन एक जैसा ही है। आप ये देखें कि अगर मैं पाकिस्तान की बात करूं तो ये सीन तो हम सब नहीं देखे हुए होंगे ना। आप देखें, सुभान अल्लाह, नमाज पढ़ने वाले, दाढ़ी रखे हुए लोग, और कहाँ पे खड़े हुए मौजूद होते हैं, अपने ही घरों की बहनों और बेटियों को रुख्स करते हुए देख रहे होते हैं, और उस पर उन्हें कोई एतराज नहीं होता। क्या ये सीन हम में से हर एक नहीं देख चुका? कौन सा कुरान है ये जो हम पढ़ते हैं? और हमारे यहाँ तो ये हालत है कि हमारे बच्चे जिन यूनिवर्सिटीज में जाते हैं वहाँ पे पाकिस्तानी डेज मनाए जाते हैं, जहाँ पे इंडियन और पाकिस्तानी गानों पे रुख्स होता है, नाच गाने, लड़कियां और लड़के उस पे नाचते हैं, गाते हैं स्टेज पे खड़े होके, और एप्रिशिएट करने वाले कोई और नहीं होते, उनके अपने माँ बाप होते हैं जो उनको बहुत ही खुशी से देख रहे होते हैं, चमकती हुई आंखों के साथ, कि मेरे बच्चे कितने जबरदस्त लग रहे हैं नाचते हुए। ये हमारा हाल है। और उस वक्त उन सब बच्चों ने कुरान कहीं ना कहीं जरूर खत्म किया हुआ होता है, चाहे वो ऑनलाइन ही क्यों ना हो। और वो जो माँ बाप जो तमाशाई होते हैं, जो बहुत खुश हो रहे होते हैं, वो सब भी कुरान पढ़े हुए होते हैं, और उसमें से कुछ ना कुछ तो नमाजें भी पढ़ते ही होंगे। तो ये है वो कुरान जो हम पढ़ते हैं, मगर हमें कुछ नहीं पता कि इस पे अमल कैसे किया जाए। कुरान तो शिफा है, कुरान है जिसको पढ़ के हम फितनों से बच सकते थे। हर बीमारी का इलाज कुरान के अंदर था, चाहे वो जिस्मानी बीमारी हो या नफ्सियाती बीमारी हो, जिसे हम डिप्रेशन कहते हैं। किस गुनाह से, किस परेशानी से कैसे बचा जाए, कैसे तुम अपने बच्चों को रेस्ट करो, हर चीज की नसीहत उसके अंदर मौजूद है। लेकिन हम में से कितने लोग हैं जो आज ये कहें कि मैं कुरान के हर लफ्ज पे से गुजर चुकी हूँ, मुझे हर लफ्ज का मीनिंग आता है, मैं हर लफ्ज को समझ चुकी हूँ और अमल करने की भी कोशिश करती हूँ। आप देखो, जब ये चीज हमें नहीं दी गई ना, तो हमने अपने बच्चों में भी नहीं डाली। जिस तरह हम रेज हुए कि बड़े होके बड़ा आदमी बनना है, राइट, पैसा कमाने की मशीन बननी है, वो ही चीज लेके हमने अपने बच्चों को रेस्ट किया। जब वो हमारी गोदों में आए तो हमारी भी यही ख्वाहिश थी, बड़ा आदमी बनाएंगे उन्हें, बड़ी बड़ी कंपनियों का मालिक, राइट। बुरी बात तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन वो दुनिया का इल्म अगर दुनिया ही हासिल करने के लिए रह जाएगा, तो आप मुझे बताइए कि इंसान कैसे बनेगा? कि अगर हम दुनिया का इल्म सिर्फ इसलिए हासिल करें कि दुनिया ही कमाएं, तो हम आखिरत कैसे और किस इल्म से कमाएंगे? तो बहरहाल ये कुरान ही था और कुरान ही है जो हमें और हमारी औलाद को फितनों से बचा सकता था। और ये जिम्मेदारी हमारे ऊपर थी, दाई हम थे कि इस पूरी दुनिया में इस मैसेज को देते, लोगों को बुराई से रोकते, लोगों को अच्छाई की नसीहत करते। मगर हम कैसे बचाएं? हम तो खुद इन फितनों में गिरफ्तार हो चुके हैं। तो आज हम यहाँ पे जो जमा हुए हैं, उसका आज की क्लास का जो टॉपिक है वो यही था कि आखिर इन फितनों के यहाँ इतने फैलने की वजह क्या है। और
शायद हमें ये बात समझ आ गई होगी कि फितनों को यहाँ तक फैलाने में एक बहुत बड़ा हाथ हमारा अपना ही है। कसूरवार हम हैं। हमें कुरान से जुड़ना था और हमें इस इल्म को लोगों तक पहुंचाना था, तो हम इन फितनों को इतना फैलने से बचा सकते थे, क्योंकि इलाज सिर्फ कुरान के अंदर है। शिफा ये है। मैं यहाँ पर सूरत अल-अनकबूत की तरफ आती हूँ। अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरत अल-अनकबूत आयत 2 में फरमाता है, हसीबुन नासु अन युत्रकू अन यकूलु आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, कि क्या तुम लोगों ने ये समझ रखा है कि सिर्फ ये कहने पर ही तुम लोग छूट जाओगे कि हम ईमान लाए, और हम तुम लोगों को आजमाएंगे नहीं? ये नहीं हो सकता। अगर हम मुसलमान हैं तो हमें ईमान को प्रूफ करना है। ला इलाहा इल्लल्लाह कहने से कोई जन्नत में नहीं जा सकता। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये वाज़े यहाँ बात बयान कर दी कि तुम्हें मुझे साबित करना होगा। मैं तुम्हें आजमाइशों में डालूंगा, शर्त भी होगा, खैर से भी आजमाऊंगा, नेमतें दे के भी आजमाऊंगा और नेमतें ले के भी आजमाऊंगा। तुम्हारे पास बहुत तरीके होंगे कि तुम माल हलाल से कमा सकते हो, हराम से। मैं तुम्हें देखूंगा कि तुम हलाल रास्ता इख्तियार करो, राइट? तो हमें इस दुनिया में प्रूफ देना है कि मैं मुसलमान हूँ। और प्रूफ अल्लाह सुब्हानहू तआला को हम कैसे देंगे? कि जब हमारे सामने फितने आए, जब हमारे सामने आजमाइशें आए, जब हमें ये पता हो कि सही रास्ता क्या है और गलत रास्ता क्या है, तो मैं उस रास्ते को पिक करूं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को पसंद है। चाहे दूसरे रास्ते पर कितनी ही अट्रैक्शन ना क्यों ना हो, उस पे कितने ही हमारी जो है वो लोगों की वाह और माल और दौलत की फरावानी और रौनकें क्यों ना हो, लेकिन मुझे वो रास्ता लेना है जो अल्लाह को पसंद है। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस आयत में मेंशन कर दिया कि सिर्फ ये कह देने से कि मैं मुसलमान हूँ, तुम इतनी आसानी से जन्नत में नहीं जा सकते। मुसलमान कहने के बाद अपने आप को प्रूफ करो, इस कुरान पे चलो, फिर तुम अब ये कह सकोगे कि तुम फितनों से बच गए। आज हम अगर यहाँ पे अपनी औलाद को फितनों से बचाने आए ना, तो करने का काम, जो सबसे पहला करने का काम वो है क्या है कि मुझे स्टार्ट अपनी ज़ात से लेना है। सबसे पहले मुझे अपनी ज़ात को, अपने आप को सही करना है। मैं सही होंगी तो मेरी औलाद सही हो सकती है। और आप देखें, जब हर कोई अपने आप को और अपने बच्चों को सही करने लग जाएगा तो पूरा माशरा सही होना शुरू हो जाएगा। ये जो औलाद होती है ना, ये जो बच्चे होते हैं, ये माँ बाप का आईना होते हैं, रिफ्लेक्शन होते हैं। जैसे हम होते हैं ये वैसे ही निकलते हैं। जब हमें ये देखना हो ना कि हम कौन हैं, क्या हैं, हम कैसे बोलते हैं, क्या सोचते हैं, क्या करते हैं, तो हम देख लें हमारी औलाद क्या है। इसीलिए औलाद को माँ बाप का आईना कहा गया है। तो हमें अपने आप को बदलना होगा, अपने दिनों रात चेक करने होंगे कि कहीं हम तो फितनों का शिकार नहीं है, कि कहीं हम तो वो सारे काम नहीं कर रहे जो अल्लाह को पसंद नहीं है, कहीं हम तो दीन को नहीं छोड़े हुए। हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला को प्रूफ करके दिखाना होगा कि हम मुसलमान हैं, हम इस किताब पे अमल करते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक से
हम सबसे पहले जो सीखेंगे वो अपनी तरबियत, और उसके अंदर हम कुछ क्वालिटीज़ और या कुछ ऐसी आदत अपने अंदर लाने की कोशिश करेंगे जिसका फ़ायदा हमको तो हो गई, डेफिनेटली होगा। अगर हम कुछ अच्छी आदत अपनाते हैं, कुछ क्वालिटीज़ हम अंदर लाते हैं, तो सबसे पहला फ़ायदा तो हमें होगा, लेकिन उन आदत को अपनाने से हमारे बच्चों की तरबियत में बहुत बड़ा फ़र्क नज़र आएगा और उनकी इस्लाह करना बहुत आसान हो जाएगी। ठीक है, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक से हम उन चीज़ों की तरफ आएंगे, जो हम उन पॉइंट्स की तरफ आएंगे जो हमारी तो इस्लाह है ही, लेकिन हमारे बच्चों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। ठीक है इंशाल्लाह। तो इसके साथ ही हम अपनी क्लास ख़त्म करते हैं। मैं दुआ पढ़ लेती हूँ और दुआ पढ़ने के बाद आप लोगों की टर्न होगी। मैं आप लोगों को अनम्यूट कर दूंगी, जिसका भी जो सवाल हो वो पूछ सकता है। ठीक है, इंशाल्लाह मैं दुआ पढ़ लेती हूँ। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।